for Transport, Excise and Taxation and Information, Shajil Memon Saab. Senior Vice President, MasterCard, Mike Jones. Mr. Noman Azhar, Chief Officer, Zindagi, JS Bank. Deputy Chief Executive of Bank al-Islami, Imran Aleem Sheikh. Project Director, Shoaib Shafiq. Brigadier Girl of NRTC, other distinguished guests. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I'm indeed delighted and humbled to be here, to be part of this great event where, since digitalization in the transport sector is being initiated, and as the Minister and the Project Director explained, this is the first such initiative anywhere in Pakistan. I congratulate the Transport Department, the Sindh Mass Transit Authority, and all the people who've worked hard to make this possible. If, Mike, I know you don't understand Urdu, but I'd like to speak in Urdu so that I'll have Sharjeel translate everything to you later. इससे मैंने कहा बहुत खुशी हो रही है, ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने लिया है। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की पिछले कुछ सालों से बहुत अचीवमेंट्स हैं। हमने स्लो स्टार्ट किया, हमारी जो मास ट्रांजिट का सिस्टम है कराची, अनफॉर्चुनेटली शायद एक ही ऐसा शहर होगा जिसकी इतनी बड़ी आबादी है और जिसमें कोई प्रॉपर मास ट्रांजिट सिस्टम नहीं है। हमने मास ट्रांजिट अथॉरिटी बनाई, हमने इंटरनेशनल एजेंसीज, एशियन डेवलपमेंट बैंक, उनके साथ 10-12 साल पहले से काम शुरू किया, वर्ल्ड बैंक, उससे पहले जायका के साथ काम कर रहे थे। और इन सारी चीज़ों में हम अपना एक चीज़ भूल गए कि जी हमारी जो एग्जिस्टिंग ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है, SRTC 1970 में बड़ी अच्छी चला करती थी, उसको हम भूल गए, हमारी अपनी गलती है। और फिर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में उवैस शाह साहब और फिर शजील साहब जब आए तो उन्होंने ये स्कीम निकाली कि हमने बसेस को तो पहले रोड पे लाना है। एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल कि सिंध गवर्नमेंट की अचीवमेंट हुई और हमने NRTC के साथ मिलके एक बस सर्विस शुरू की, वो जो लाल बसेस, लेकिन अब वो नीली पीली हो गई हैं, बहुत सारे रंग उसमें आ गए। आई एम नॉट टू हैप्पी अबाउट दैट, इसलिए कि वो ब्रांड हमारा लाल बसेस का था, वो आई। फिर हमने ख़वातीन के लिए ये पिंक बसेस शुरू की और जैसे मिनिस्टर ट्रांसपोर्ट ने बताया कि ये पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में शायद वाहिद और हमारा कल्चर ऐसा था कि हमें इसकी ज़रूरत थी और बड़ी कामयाब हुई और लोगों ने बड़ा उसको अप्रिशिएट किया। अब ये जो बसेस की ऑटोमेटेड फेयर कलेक्शन है, अगेन ये लोगों की सहूलत के लिए है। और यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात भी नोमान साहब ने शुरू में बात की रिगार्डिंग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो हमारी है। मैं बता दूँ, टॉक्ड अबाउट इंडिया, यू टॉक्ड अबाउट अदर प्लेसेस, द प्रोविंस ऑफ सिंध इज़ रैंक्ड 6th in public-private partnership in all of Asia. और मैं बता रहा हूँ प्रोविंस ऑफ सिंध बिकॉज हमारी सिर्फ 2 प्रोविंसेस हैं, यानी सब स्टेट्स हैं, सब गवर्नमेंट्स हैं जिनको इंक्लूड किया गया। इसमें एक गुजरात है इंडिया में और एक सिंध प्रोविंस पाकिस्तान में। पाकिस्तान का रैंक 12वां है, सिंध का रैंक 6ठा है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में। और ये पुरानी बात है, ये आज से 4 साल पुरानी बात है। और इस वक्त अगर दोबारा कोई करेगा, बिकॉज उसके बाद जो हमारी सक्सेसेस हुई हैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, इट बी द इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में, इट बी द सर्विस सेक्टर। और ये तो मैं अभी देख रहा था पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप नहीं, दिस गोज फार बियॉन्ड। और वी हु इज इन ये एक जो हमारा इनिशिएटिव है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के, इसमें कौन कौन पार्टनर्स हैं? गवर्नमेंट ऑफ सिंध ऑब्वियसली, उसकी सिंध मास ट्रांजिट अथॉरिटी, देन यू हैव द फेडरल गवर्नमेंट, NRTC comes under the Ministry of Defence, Defence Production, I believe. So the federal government is there. Uski sub authority ek NRTC. Then you have a local corporate,
JS Bank, you have an international financial institution, MasterCard, Turkish partner, Kent Card, bhul gaya tha isme tha bilkul. So this is an international public-private partnership and the benefit kisko ja raha hai? Karachi ke logon ko ja raha hai, Karachi ke shehri ko ja raha hai. So all of us have come together to benefit the people of Karachi aur Sindh hukumat ka ये فرض ہے, یہ مینڈیٹ ہے. اس وقت اٹ ٹیکس ٹائم. آپ آئی ایم ایف کے ہر بات ماننے کے لیے تیار ہیں, اور بڑی خوشی کی تھی جب آپ کو $1 ارب ملا تھا ابھی کچھ دنوں پہلے. وہ نہیں ہو رہی تھی وہ ٹرانزیکشن, تو آپ کو یاد ہے کتنی ہم پریشانی میں تھے. ہم اس زمانے میں جب آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری نیگوشیشنز خراب ہو گئی تھی, ہم ٹاکنگ اباؤٹ, اور یہ کوئی بھی اٹھا کے دیکھ لے, فیبرری لاسٹ ایئر, فیبرری 2023 جنیوا میں جو کانفرنس ہوئی تھی, اس کے اندر وہ $1.7 بلین کمٹ ہوئے تھے سندھ کے لیے, جب کوئی پاکستان کو کچھ دینے کے لیے تیار نہیں تھا. صوبہ سندھ کو لوگ دینے کے لیے تیار تھے. ہم نے واٹر سیکٹر میں K4 فیڈرل گورنمنٹ بنا رہا ہے, K4 کی آگمنٹیشن جو ہے ہم نے کراچی کے لیے, کراچی واٹر اینڈ سیوریج امپرومنٹ پروجیکٹ کیا. آئی تھنک اٹس $1.6 بلین دی ٹوٹل پروجیکٹ. 3 phases. فرسٹ فیز وی سکسیزفلی ڈن. ابھی ہم فیز 2 کی طرف جا رہے ہیں جس میں آگمنٹیشن ہے کراچی کی. ان دا ٹرانسپورٹ سیکٹر مجھے نمبر شاید صحیح یاد نہ ہوں, مجھے منسٹر صاحب کر دیں گے, یا بیٹھے ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ والے ہمارے ڈی جی. خیر وہ یلو لائن پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں نہیں ہے. $175 million ہے, $380 million. Now this kind of money نہ آپ فیڈرل گورنمنٹ سے لے سکتے ہیں, نہ پروونس سے لے سکتے ہیں. یو ول ہیو ٹو ریچ آؤٹ ٹو انٹرنیشنل ڈونرز, یو ہیو ٹو ٹائٹن یور بیلٹس تاکہ سارے پروجیکٹس ہم کر سکیں. ہماری جو ویسٹ واٹر کے پروجیکٹس ہیں, مجھے بتائیں گے ٹوٹل اس کا اماؤنٹ کیا ہے؟ ہم جو TP1 TP2 جو سب ختم ہے, وی ناٹ ٹریٹنگ, وچ از ویری سیڈ. اس میں آئی ایم پارٹلی رسپانسبل, میں بلکہ پورا رسپانسبل آپ مجھے کریں, لیکن سلیوشن بھی میرے پاس ہے. یعنی حکومت سندھ کے پاس ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے. صرف ٹوٹل آپ کے جو اسے $650 million to treat wastewater. Now tell me, where do I bring this money from? I can only bring this money if I present a good case. Nobody lends you money. I've worked in a bank. They don't give you money. Money is not for free. You have to. ابھی آپ کہہ رہے ہیں نا, سب سے پہلے جب آپ اس کیوسک پہ جائیں گے تو کہا ہے کہ وہ اسٹیٹ بینک کے KYCs نو یور کسٹمر آئے گا. تو یہ آپ صرف اپنے پیسے ڈالنے جاتے ہیں نا بینک میں, تو آپ کو ریگولیشنز فالو کرنی ہے, آپ سے حکومت پوچھتی ہے, آپ سے اسٹیٹ بینک پوچھتی ہے, تو منی پیسے لینے جاتے ہیں تو کیا کیا ہوتا ہے. جب ہمارا ٹریک ریکڈ ہے, ہماری کریڈٹ ورتھنس ہے, تبھی تو $1.7 ارب ہمیں مل گئے. اور یہ میں نے جو ساری اسکیمز بتائی ہیں اسی کا پارٹ ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم آگے بھی ان پروجیکٹس کو کنٹینیو کریں گے اور کمپلیٹ کریں گے. میں شکر گزار ہوں ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کا, سینئر منسٹر ٹرانسپورٹ کا, کہ انہوں نے یہاں آج مدعو کیا. اور جیسے میں نے کہا, یہ گرانڈ بریکنگ ویری momentous occasion in our history that we digitalizing our transport and automatic collection ہے. منسٹر صاحب نے ایکسپلین بھی کیا کہ روٹ 1 اور روٹ 9 پہ ہے, لیکن انشاءاللہ 30 days it will go to all our it will go across our people's bus service جو ہے ہماری. اور میں بڑا خوش بھی ہوں کہ اس ایونٹ پہ نہ صرف ہم نے آج جیسے میں نے کہا آٹومیٹڈ فیئر کلیکشن, یہ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اور فیضان کہاں گئے, ادھر کہیں تھے. We also had your college reunion after 30 years and very glad about that, and the friendships that were سب نے ادھر بتائی کہ بڑی فرینڈشپس ساروں کی ہے. ہم بھی سب کے دوست ہیں بھائی. really lay down timelines so that we achieve the objectives. ہم ریڈ لائن کو تیزی سے کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں.
येलो लाइन, कल भी हमारी मीटिंग हुई थी, कल हम अपनी टारगेट से, मुझे बड़ी हैरत हुई, हमने कल एक बहुत काफ़ी लंबी, मैं हर महीने, और इस दफ़े तो मैंने 15 दिन बाद मीटिंग रखी थी हमारे जो इंटरनेशनल पार्टनर्स हैं उनके साथ, सो दैट वी एक्सपर्टाइट, हम खुद भी अकाउंटेबल हों, हम उनको भी अकाउंटेबल करें इसके। मैंने आज सुबह वो टेलीविज़न पे देखा, कहा जी बड़ी उस पर सिंध सूबा, ये मैं आई एम वेरी प्राउड ऑफ दिस, आई एम प्राउड, आई एम हैप्पी यार, सिंध सूबा सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग सूबा है अपने इंटरनेशनल डोनर एजेंसीज के साथ काम करने में, और ये सब ने एक्नॉलेज किया है। अच्छा, एक तो होता है ना कि बेहतर हैं, हम बेहतर नहीं, हम बहुत बेहतर हैं, वी लेफ्ट देम फार बिहाइंड। अब वो थोड़े से हमसे, वो कहते हैं जेलस को उर्दू में कहते हैं, थोड़े से जेलस हैं दी अदर प्रोविंसेस एंड दे सेइंग ये कैसे हो गया। आई टेल यू हाउ, क्या हुआ। We had the worst flood in the history of this country in 2022. वो फ्लड, अभी बात की थी हलीम साहब ने फ्लड के बारे में कि ऑल इज़ वेल जब कहा गया था, वो फ्लड मैंने अपनी ज़िंदगी में 76 वाला फ्लड भी देखा है, उससे पहले तो 42 में फ्लड आया था जो मशहूर था, लेकिन मुझे जब 2010 का फ्लड था तो उसमें बड़े लोग मेरी गांव में थे जिन्होंने 42 का फ्लड भी देखा था, उन्होंने कहा जी ये उससे ख़राब है। और 2010 से 2022 वाला फ्लड बहुत ज़्यादा डैमेजिंग था, दोनों साइड पे था इंडस रिवर के। उसके अंदर अभी फ्लड क्या पानी निकला नहीं था, हमें पता था जो चैलेंज हमारे सामने। हमने वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक से बात करनी शुरू की, एंड द गवर्नमेंट ऑफ सिंध was able to raise from these international agencies $1.7 billion. अभी हम IMF से $1 billion हमने कुछ दिनों पहले लिया था, हम बड़े खुश हुए थे, and we did this in 3 months. The catastrophe was such, obviously human element था, they came and they saw the damage, लेकिन हमारा भी थोड़ा बहुत उसमें हिस्सा था, थोड़ा बहुत काम था। और यही वजह है, मुझे याद है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ मेरे साथ थे, दिस वाज अक्टूबर और नवंबर, लेट अक्टूबर अर्ली नवंबर अराउंड दिस टाइम, हेलीकॉप्टर में हम ये सिंध 2022 की बात कर रहा हूँ, 2022 हेलीकॉप्टर में जा रहे थे, उन्होंने नीचे देखा तो मुझे कहते चीफ मिनिस्टर साहब ये तो बड़ा मसला होगा, हमारा तो अगला सीज़न भी गया फार्मर्स का। तो मैंने उन्हें कहा था प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे सिंध के लोग बड़े रेजिलिएंट हैं, हाँ उन्हें थोड़ी सी हुकूमत की सपोर्ट चाहिए, वो सपोर्ट अगर हम दे सके तो मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि हमारा इस साल का यानी 2022-23 वाला जो वीट क्रॉप है वो एक बम्पर क्रॉप होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मदद से और हमारे फार्मर्स की मेहनत से वो बम्पर वीट क्रॉप हुआ उस साल। तो जैसे मैंने कहा कि दूसरे सूबे थोड़े से भी परेशान हैं, और बहुत अनफॉर्चुनेट है कि सिंध गवर्नमेंट की अचीवमेंट्स को इस सूबे के रहने वाले ही बी लिटिल करके कोशिश करते हैं कि ये पैसे यहाँ से ट्रांसफ़र हो जाए, यहाँ ना मिले। कल भी हमारी जो मीटिंग हुई थी उसका मेन मकसद क्या था, और मैं आपको बताता हूँ, आई विल गो बैक, स्पीच लंबी हो जाएगी लेकिन मेरा ख्याल है मैं कर लूँ ये बातें। कराची के बहुत हमें मिलता है सुनने के लिए, राइटली सो, हमारी जिम्मेदारी है, हमें करना है, मैं कोई जस्टिफाई कोई चीज़ नहीं कर रहा हूँ इधर। कराची के लिए हमने 2016 में 15-16 में एक स्टडी शुरू की, कराची डायग्नोस्टिक स्टडी। इसलिए उससे पहले तो 15-16 से पहले मैं कहना नहीं चाहता, हमारे मसले कुछ और थे कराची के। हमारे मसले थे कि दिन में 25 लाशें गिरती थी इधर, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होती थी, वो सारी ख़त्म हुई। आजकल भी लॉ एंड ऑर्डर है, वो हम स्मॉल पेटी क्राइम्स, अगेन नॉट एक्सेप्टेबल, बिल्कुल जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उस वक्त डेवलपमेंट का कोई सोचता ही नहीं था। उस वक्त सोच ये होती थी कि कहीं बम धमाका ना हो जाए, कहीं बोरी बंद लाशें ना मिल जाए। तो हमारी सारी 2008 से लेके 14-15 तक इसी पे हमारा जहन, अब जब थोड़ी सी बेहतरी आई
ہم نے کراچی ڈائگنوسٹک اسٹڈی کرائی اور اس میں واٹر، ڈرینیج، ٹرانسپورٹ اور جنرل انفراسٹرکچر کی ہم نے شارٹ فالس دیکھے کہ کہاں کہاں گیپس ہیں. گیپس فار ہیوج، یو کین جسٹ امیجن واٹ دی سچویشن ور. اور اس کے بعد سے ہم نے انٹرنیشنل، اچھا اب یہ گیپس جو ہے مجھے اس وقت جو یاد پڑتا ہے، دی ریکوائرمنٹ فار دا سٹی آف کراچی، اینڈ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 2016 اور 17 جب یہ ختم ہوئی تھی، واز اباؤٹ $2 trillion. آپ سمجھ سکتے ہیں حکومت سندھ کے پاس اور فار دیٹ میٹر حکومت پاکستان کے پاس بھی یہ پیسہ تو نہیں ہے کہ ہم خرچ. اور وہ کیوں ہے؟ اس لیے اوور دا ایئرز. اور آج صبح میں کہیں بیٹھا تھا، وہ کراچی کے رہنے والے لوگ تھے، انہوں نے جو باتیں، آئی ڈونٹ وانٹ ریئلی پولیٹیسائز دس، اس لیے کہ آج صبح مجھے بڑا افسوس ہوا تھا نا کہ کوئی اچیومنٹس کو نیگیٹو بتا کے چاہ رہا ہے کہ یہاں سے پیسہ چلا جائے کہیں. میں ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ حکومت سندھ اپنی پارٹی لیڈرشپ، بلاول بھٹو زرداری صاحب، صدر آصف علی زرداری صاحب کی لیڈرشپ میں، ان کی گائیڈنس میں سرو کرتی رہے گی. اور ہمیں ابھی میں نے بات بتائی نا، میں پھر لیکن یہ میرے خیال ہے آخر ادھر ہی ختم کرتا ہوں اس بات پہ. ابھی میں نے بتایا کہ وی ور ایبل ٹو ڈیلیور ان سندھ، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. یہی وجہ تھی ہماری 2018 کی الیکشن، ہماری ہسٹری میں ہم نے سب سے زیادہ سیٹس لی تھیں. ہم اس وقت 99 سیٹس پہ تھے ان دی پروونشل اسمبلی، 168 کے ہاؤس میں. ہم کوشش کرتے رہے 100 پہ آئیں، بٹ وہ 100 ہمارا نہیں ہوا. 2024 میں سندھ کے لوگوں نے ہمیں 117 سیٹیں دی ہیں، یعنی 18 مور دین دی پریویس ریکارڈ دیٹ وی ہیڈ. تو یہ اسی کی وجہ ہے کہ ہم نے کوشش کی ہے لوگوں کی خدمت کرے، لوگوں نے ایکنالج کیا ہے اس بات کو، اور سندھ کے لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں میں. کراچی میں میری ایکسپیکٹیشنز کچھ اور تھی. میرا خیال تھا کہ ہم جو ویژن دے رہے ہیں ایز کمپیئرڈ ٹو ادر پارٹیز ہو آر کنٹینڈرز ہیئر، one party has been here for a very long time. They've had the city district government and they've ruled over and they've been part of various governments. But جو بھی ہے اس کو چلے چھوڑیں. دوسری پارٹی جو آئی تھی، yes, the people of Karachi did vote for them in 18. لیکن کیا کچھ نہیں. کراچی میں we were expecting more, but ہم، میرا خیال ہے کم رہ گئی ہماری کوشش. ہم اور کوشش کریں گے. اور لیکن کراچی میں بھی ہم نے اپنی، ایکسیپٹ فار 1970، یہ شاید لوگوں کو ادھر کچھ کو پتہ ہو، جو میری عمر کے ہیں یا میرے سے بڑے ہیں، ان کو پتہ ہو کہ 1970 میں، 1970 میں پیپلز پارٹی واز دی لارجسٹ پارٹی ان دا سٹی آف کراچی. وی ہیڈ مور ووٹس دین اینی ادر پارٹی ہیئر ان کراچی. اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ آئی تھاٹ 2024 کو ہم کر لیں گے. 24 کو نہیں کیا تو 29 میں we will become, because we will serve the people of Karachi. ہم خدمت کرنا جانتے ہیں. ہمارا نصب العین یہ ہے، ہمیں شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو، آصف علی زرداری صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہی سکھایا ہے. اور یہی وجہ ہے لوگ بات کرتے ہیں اس پورے سندھ میں، ہماری رورل ایریاز میں، ایکسیپٹ فار دا سٹی آف کراچی اینڈ حیدرآباد، وہاں ہم نے محنت کرنی ہے اور محنت کرنی ہے. ہم نے ایک بھی قومی اسمبلی کی سیٹ نہیں آ رہی. ہم سب جیتے ہیں، یہ لوگوں کا کیا شکر گزار ہے. بٹ اٹ ڈزنٹ کم ایزیلی. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں، سب سے کلینلی، اور میں ابھی خیر وہ بہت لمبی بات ہو جائے گی، اس پہ نہیں جاتا، لیکن ہم نے جیتے ہیں. میں لوگوں کا شکر گزار ہوں، سندھ کے لوگوں کا. اور میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ اپنی لیڈرشپ کی گائیڈنس میں we'll do better than the last 15 years that we've been in government. And we've not, لوگ چاہے جو کچھ کہیں، میں بڑا خوش ہوتا ہوں، میڈیا میں بھی آتی ہیں باتیں. شیخ صاحب نے بتایا، کتے کو آدمی کاٹے تو خبر نہیں بنتی، آدمی کو کیا کہا میں نے، کہا کتے کو کاٹے نہیں، آدمی اگر کتے کو کاٹے تو خبر بننی. لے ایسی خبر مجھے نہیں پسند بھائی. ٹھیک ہے، تو وہ خبر اچھی تو نہیں لگتی لیکن سننی پڑتی ہے. وہ نیوز وہی بنتی ہے.
please criticize. اور میں کبھی بھی کرٹیسزم سے مجھے کہتے ہیں نا, ابھی بھی ایک جرنلسٹ آیا تھا میرے پاس اور اس نے کچھ کہا, میں مجھے کہا, میں نے کہا مجھے بھائی فرق نہیں پڑتا ہے, میں سیکھتا ہوں. مے بی 10% of what you're saying is true, maybe 90% of what you're saying is true. That is information for me. And I need to make myself better and make the working of the government better. So ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ for inviting me here today for this event, and I congratulate all the stakeholders for a wonderful job done. Thank you very much. Pakistan Zindabad.